صلي على نبينا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دستی کا گوشت پسند کرتے تھے کیونکہ یہ ہضم کرنے میں آسان اور دانتوں سے کاٹنے میں بھی سہولت والا ہے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں، دستی کا گوشت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زیادہ پسند تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ناغے سے گوشت میسر آتا اور آپ اس کی طرف جلدی کرتے کیونکہ یہ جلدی ہضم ہو جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دستی کو پسند کرتے اور اسے دانتوں سے کاٹ کاٹ کر کھاتے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گوشت لایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف دستی بڑھائی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے پسند کرتے تھے، بس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس میں سے کاٹ کاٹ کر کھانے لگے۔